बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। सबसे पहले बात पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के रहनुमा एजाज चौधरी की। 71 बरस के एजाज चौधरी के बारे में उनके साथी ये कह रहे हैं कि वो 3 साल से नाहक जेल में हैं। पिछले साल उनका सरकारी डॉक्टर्स ने ऑपरेशन भी ठीक नहीं किया, जिसके नतीजे में उनके गुर्दों की हालत तेजी से खराब हो रही है। उनके साथी हुकूमत से कह रहे हैं कि खुदा का खौफ कीजिए, खुदा न खास्ता एक बेगुनाह का खून क्यों अपने सर लेना चाहते हैं, फौरी एजाज चौधरी को रिहा करें। मारूफ सहाफ़ी शाकिर आवान ये बता रहे हैं कि एजाज चौधरी इस वक्त जिंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला हैं। ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी किडनी सिर्फ 20% काम कर रही हैं। दिन ब दिन सेहत बिगड़ रही है, वजन तेजी से कम हो रहा है। जेल हुक्काम अस्पताल मुंतकिल करने से ताहाल इनकारी हैं। अब बात आज के दिन की। आज 7 अप्रैल है। इमरान खान की बहन अलीमा खान ने अडियाला जेल के लिए आज 7 अप्रैल मंगल के रोज 10,000 अफराद का टारगेट रखा है। ये कॉल बुनियादी तौर पर पीटीआई के अहदेदारों के लिए, तंजीमी अहदेदारान, अरकान पार्लियामेंट, टिकट होल्डर्स वगैरह के लिए है, ताकि इमरान खान के साथ यकजहती का इजहार किया जाए और जेल के बाहर दबाव बढ़ाया जाए। कई जराए बशमूल अलीमा खान की अपनी कॉल और पार्टी के बयानात में वाज़ेह तौर पर 10,000 अफराद का जिक्र है। क्या ये टारगेट पूरा होगा? मेरी माने तो ये मुश्किल है। इसकी वजह यह है कि आलिया हमजा गिरफ्तार हो चुकी हैं। आलिया हमजा ने पंजाब की सरबराही मिलने के बाद सीन चेंज किया था। आलिया हमजा ने सबको सीधा कर दिया था। वो एक एक जिले का नहीं, एक एक तहसील तक का हिसाब रखती थी। और उनके आने के बाद हमने देखा कि हमें भी पीटीआई के जिला और तहसील की सतह के लोग खुद या अपनी टीम के जरिए ये बार बार बताने लगे कि वो एहतजाज के सिलसिले में क्या कर रहे हैं। आज का एहतजाज अलीमा खान और बहनों के उस गुस्से को जाहिर करता है जो बढ़ता जा रहा है। मुलाकातें ना होना, इलाज ना मिलना, समात ना मिलना, और फिर उन पर जो हर मंगल और जुमेरात को सड़कों पर जुल्म किया जाता है, वो भी नहीं रुक रहा। अडियाला जेल 10,000 अफराद के आने से क्या होगा? प्रेशर पड़ेगा। ये प्रेशर हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को बात करने पर भी मजबूर करता है। ये प्रेशर उनसे गलती भी करवा सकता है। साथ साथ ये प्रेशर सोशल मीडिया पर जगह बनाता है, कारकुनों का जोशो जज्बा बढ़ाता है। एक मुहिम से दूसरी मुहिम तक भरपूर ताकत का मुजाहरा हो, ये प्रेशर इस बात को भी यकीनी बनाता है। तो जाहिर है कि बंदे आएं, ये ज़रूरत है। और इसीलिए अलीमा खान के साथ साथ सोशल मीडिया टीम्स ने भी आज अडियाला की कॉल दी है कि वहां 10,000 अफराद पहुंचे। क्या अडियाला से पहले 10,000 अफराद पहुंचे हैं? तो मेरी राय में नहीं, अब तक ये नहीं हो सका है। मैक्सिमम 3,000 अफराद किसी एक दिन में पीक पर अडियाला पहुंचे। वो भी कुछ देर की विंडो होती है जिसमें तादाद मैक्सिमम तक जाती है। आज की कॉल परफेक्ट मौसम में 9 अप्रैल के जलसे से पहले परफेक्ट टाइमिंग कॉल है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बड़ा इम्तिहान है। इस तादाद पर हुकूमत और पीटीआई दोनों ही अगले कुछ दिन की सियासत करेंगी। क्या हुकूमत ये तादाद आने देगी? तो मेरी जिन जराए से बात हुई है वो हैरान कुन तौर पर मुतमईन है कि 200-400 से ज्यादा बंदा नहीं होगा। और पुलिस की नफरी अडियाला पर, सिर्फ अडियाला की बात हो रही है, वैसी होगी जैसी मामूल में होती है। अलबत्ता पूरे जिला रावलपिंडी में दफा 144 हुकूमत ने लगा दी है। जिलाई इंतजामिया का जारी करदा नोटिफिकेशन ये बताता है कि शहर में 5 या उससे ज्यादा अफराद के जमा होने पर मुकम्मल पाबंदी आयद होगी, जबकि जलसे, जुलूस, धरने, एहतजाज, मुजाहिरे, रैलियां वगैरह कुछ भी निकालने की इजाजत नहीं होगी। हुक्काम ये कह रहे हैं कि असलहे की नुमाइश, खतरनाक अशिया साथ रखने, ये जो होता है ना आमतौर पर नोटिफिकेशन में किया जाता है कि ये चीज़ें आप नहीं ला सकते, इन पर पाबंदी होगी। इसके अलावा नफरत अंगेज तकरीर, इश्तियाल अंगेजी, डबल सवारी, लाउड स्पीकर का इस्तेमाल वगैरह वगैरह वगैरह, इन पर भी हमने पाबंदी लगा दी है। अब जिलाई इंटेलिजेंस कमेटी के इजलास में सिक्योरिटी इदारों की सिफारिशात की रोशनी में यह फैसला किया गया। इस इजलास की सदारत करते डेप्यूटी कमिश्नर हसन वकार चीमा, जिला इंतजामिया ये बता रही है कि दफा 144 की खिलाफ वर्जी जो करेगा उसके खिलाफ हम करेंगे सख्त कानूनी कार्रवाई। ये हमेशा होता है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि 9 अप्रैल के जलसे के ऐलान
اور آج کی کال نے انتظامیہ کو پریشان تو کیا ہے، جس کی وجہ سے وہ دفعہ 144 لگانے پر مجبور ہوئے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ بنتا کیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی، جس نے ایران کے خلاف انتہائی سخت بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ پورے ملک کو، پورے ایران کو ایک ہی رات میں ختم کیا جا سکتا ہے۔ واشنگٹن میں وہ پریس کانفرنس جس کا سب انتظار کر رہے تھے، اس کے دوران ٹرمپ نے کہا کہ ایران ختم کرنے کی یہ کارروائی منگل کی رات بھی ہو سکتی ہے۔ امریکی صدر نے ایران میں پھنسے اپنے فوجی اہلکاروں کو نکالنے کے لیے کیے گئے آپریشن کو ایک تاریخی آپریشن قرار دیا اور کہا کہ انہوں نے فوج کو ہر ممکن قدم اٹھانے کی ہدایت دی تھی تاکہ اپنے اہلکاروں کو بحفاظت واپس لایا جا سکے۔ ٹرمپ کہتا ہے کہ اس ریسکیو مشن میں 21 امریکی فوجی طیارے استعمال کیے گئے، جبکہ دوسرے بڑے آپریشن میں 155 طیارے شامل تھے۔ ٹرمپ یہ بھی بتاتا ہے کہ اس دوران مشن میں 4 بمبار طیارے، 64 لڑاکا طیارے، 48 ایندھن فراہم کرنے والے طیارے اور 13 ریسکیو طیارے شریک تھے، جنہوں نے منگل کی ڈیڈ لائن پر ایک بار پھر خبردار کیا۔ ٹرمپ نے کہا کہ اگر ایران نے معاہدہ نہ کیا یا آبنائے ہرمز کو نہ کھولا تو ایران کے پاور پلانٹس، پل، دیگر اہم تنصیبات سب کو نشانہ بنایا جائے گا۔ لیکن ایران ان تمام دھمکیوں پر ہلکا نہیں آ رہا۔ قیادت تو قیادت، ایرانی قوم پوری دنیا کو حیران کر رہی ہے۔ گزشتہ رات امریکی صدر کی جارحانہ پریس کانفرنس کے بعد ایران میں عوامی سطح پر غیر معمولی رد عمل سامنے آیا۔ لاکھوں افراد نے ملک کے دفاع میں امریکہ اور اسرائیل کے خلاف لڑنے کے لیے خود کو پیش کیا۔ ایران کی وزارت داخلہ نے ڈیمانڈ کی تھی امریکہ اور اسرائیل کے خلاف ممکنہ محاذ آرائی کے پیش نظر گزشتہ 10 دنوں میں 1,20,00,000 افراد نے والنٹریلی اپنی رجسٹریشن کروا لی ہے۔ رجسٹریشن میں گزشتہ روز غیر معمولی اضافہ نظر آیا اور وہاں پر یہ بتایا گیا کہ حکومت کی جانب سے عوام سے اپیل کی گئی تھی کہ وہ قومی خود مختاری کے تحفظ کے لیے فوج کا حصہ بنے۔ بھرپور تیز رفتار رد عمل دیکھا ہم نے۔ وزیر داخلہ نے یہ بتایا ہے کہ رجسٹریشن کا عمل بدستور جاری ہے اور ملک کے مختلف حصوں سے شہریوں کی بڑی تعداد اس میں حصہ لے رہی ہے، جو دفاع وطن کے جذبے کی عکاسی کرتا ہے۔ دوسری جانب ایران کا میڈیا ایک ویڈیو بھی پیش کر رہا ہے جس میں سیستان سے تعلق رکھنے والے افراد کو جنگی تیاریوں اور ملک کے دفاع کے عزم کے ساتھ دکھایا گیا ہے، اور ایران کی اعلیٰ فوجی قیادت نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے دی جانے والی دھمکیوں کو بے بنیاد اور حقیقت سے دور قرار دیتے ہوئے یہ واضح کیا ہے کہ تہران کسی بھی دباؤ کے آگے جھکے گا نہیں۔ ایرانی مشترکہ فوجی کمان کی جانب سے ایک بیان جاری کیا گیا ہے۔ اس بیان میں مشرق وسطیٰ میں امریکہ کو مسلسل ناکامی اور ذلت کا سامنا ہے، یہ بتایا گیا، اور اس قسم کی سخت زبان دراصل انہی ناکامیوں پر پردہ ڈالنے کی کوشش ہے۔ بیان میں یہ بھی کہا گیا ہے، بیان کہتا ہے کہ دھمکیوں کے ذریعے نہ تو امریکہ اپنی ساکھ بحال کر سکتا ہے، نہ ہی خطے میں اپنی پوزیشن مضبوط بنا سکتا ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر مجتبی خامنائی نے امریکہ اور اسرائیل کے حملے میں شہید ہونے والے انٹیلیجنس کمانڈر ماجد خادمی کو خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ وہ ایک بہادر سپاہی تھے۔ مجتبی خامنائی امریکہ نے کہتے ہیں کہ انٹیلیجنس کے ادارے کے سربراہ کو شہید کیا ہے، لیکن اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے ایران کی فوج کمزور نہیں ہو سکتی۔ وہ مزید کہتے ہیں کہ ایران کو پتھر کے دور میں واپس دھکیلنے کی امریکی دھمکی قابل مذمت ہے۔ دشمن ہر روز دھمکیاں اور تباہی کی دھمکی دے رہا ہے، لیکن اسے ایران میں مسلسل شکست ہو رہی ہے۔ اور مجتبی خامنائی صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ دشمن ممالک اہم ملکی شخصیات کو قتل کر کے ایران کی مسلح افواج کو کمزور نہیں کر سکتے۔ فتح ہماری ہے۔ اس ویڈیو میں جاتے جاتے آخر میں مجھے آپ سے بات کرنی ہے ایک چیز پر جو ہمارے یہاں بہت اہم ہے، اس پر بہت بات ہو رہی ہے، اور کچھ صحافی جنہیں میں کہتا ہوں نا کہ ڈاکیے ہیں، ڈیجیٹل نائی ہیں، مالشیے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ہیں، وہ ایک بار پھر کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ عمران خان نہیں آئے گا، یعنی اب عمران خان لوگوں کے سامنے نہیں آئے گا، جیل میں ہی رہے گا۔ اب عمران خان اگر جیل سے آئے گا تو شاید وہ 86-87 برس کا ہوگا، یا عمران خان جیل سے خدا نخواستہ زندہ واپس نہیں آئے گا، یہ بات کی جا رہی ہے۔ یہ باتیں کرنے والے صحافی یہ بھول جاتے ہیں کہ عمران خان کے معاملے میں لوگوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اس کو وزیر اعظم کی شیروانی تو کیا، اس شیروانی کا بٹن بھی نہیں ملے گا۔ پھر عمران خان کو ہم نے دیکھا
کہ وزارت عظمیٰ کے منصب پر وہ آئے۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان یہ تو آپ دیکھیے اقتدار سے نکال دیا گیا، ختم ہو گیا، ڈن اینڈ ڈسٹس والے لوگ بھی موجود تھے جو یہ کہتے تھے کہ اب اس کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ پھر وہ مقبولیت میں یہاں پہنچ گیا عمران خان۔ تو ہم نے یہ تمام چیزیں اپنے ملک میں دیکھی ہیں۔ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ عمران خان کے بارے میں 2024 کے الیکشن کے بارے میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ اس کی جماعت ختم ہو چکی، کچھ نہیں ملے گا ان کو، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے 2024 کا الیکشن ایسے جیت کر دکھایا کہ جس کی مثال نہیں ملتی۔ تو اب وہ تمام لوگ جو یہ باتیں کر رہے ہیں کہ عمران خان اب نہیں آئے گا، عمیر نجمی کا ایک شعر اگر مجھے صحیح یاد ہے تو عمیر نجمی کا وہ شعر ہے کہ ماتھے پہ شکن لب پہ کوئی تانا نہیں ہے، لگتا ہے مجھے آپ نے پہچانا نہیں ہے، گھبرائے ہوں نے جسے منظر سے ہٹایا، آ جائے گا پھر آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔